الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد محترم صدر جلسہ و مشرق اساتذہ اکرام اور میرے عزیز ساتھیوں آج کے اس سالانہ جلسے میں میری تقریر کا عنوان ہے جنت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات یهدیهم ربهم بإیمانهم تجری من تحتهم الانہار فی جنات النعیم دعواهم فیها سبحانک اللہم و تحیتهم فیها سلام وآخر دعواهم ان الحمد للہ رب العالمین سورہ یونس آیت نمبر 9-10 یقیناً جو لوگ ایمان لائے اور نیک کام کیے ان کا رب ان کے ایمان کے سبب جنت کے باغوں میں پہنچا دے گا جن کے نیچے نہریں جاری ہوگی ان کے منہ سے یہ بات نکلے گی سبحان اللہ اور ان کا باہمی سلام یہ ہوگا السلام علیکم اور ان کی آخری بات یہ ہوگی تمام تعریف اللہ کے لیے ہے جو سارے جہاں کا رب ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم تلک الجنۃ التی نورث من عبادنا من کان تقیا سورہ مریم آیت نمبر 63 یہ ہے وہ جنت جس کا وارث ہم اپنے بندوں میں سے انہیں بناتے ہیں جو متقی پرہیزگار ہو اللہ سے ڈرنے والا ہو اللہ کے دین کی حفاظت کرنے والا ہو اور نفسانی خواہشات کی پیروی کرنے کے بجائے اللہ کی شریعت کے پابند ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیمات پر عمل کرنے والے ہی جنت میں داخل ہوں گے اسی طرح رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے میری امت کے تمام لوگ جنت میں داخل ہوں گے سوائے اس کے جس نے میرا انکار کر دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اے اللہ کے رسول انکار کون کرتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے میری اطاعت کی وہ جنت میں داخل ہوگا اور جس نے میری نافرمانی اسی نے انکار کر دیا صحیح بخاری 7280 اور ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں جانے والے راستے کا تعین کر دیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے تم سب اللہ سے ڈرو پانچوں وقت کی نماز ادا کرو ماہ رمضان کے روزے رکھو اپنے مالوں کی زکات بخوشی ادا کرو اسی طرح تم اپنے رب کی جنت میں داخل ہوں گے آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو عمل صالحہ کرنے والا بنائے اور ہم تمام کو جنت الفردوس میں عطا کرے آمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ